بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ عزیز طلبہ طالبات، چیپٹر نمبر 3 پیریوڈک ٹیبل اینڈ پیریوڈسٹی ہم ڈسکس کر رہے ہیں، اور یہ 9th کلاس کا ہمارا چیپٹر نمبر 3 ہے۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک انٹروڈکشن ہے، تو انٹروڈکشن میں ہم یہ 5 پوائنٹ کور کریں گے۔ سب سے پہلے تو پیریوڈک لا کیا ہے، تو پیریوڈک لا کو ڈسکس کرنے سے پہلے ہم پیریوڈک ٹیبل کو ڈسکس کریں گے کہ پیریوڈک ٹیبل آخر ہے کیا۔ تو جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ایلیمنٹ ڈسکور ہوئے، ارلی ایجز میں صرف 9 ایلیمنٹس ڈسکور ہوئے، اور ایٹ دا اینڈ آف 19th سینچری 63 ایلیمنٹس ڈسکور ہوئے، اور اب تک 118 ایلیمنٹس دریافت ہو چکے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہر ایلیمنٹ انڈیویجول پراپرٹیز رکھتا ہے، تو کیمسٹ یہ چاہ رہے تھے کہ ایسا کوئی ہمارے پاس میتھڈ ہو جس کے ساتھ ہم کیا کریں کہ ایک ایلیمنٹ کی پراپرٹیز کو ہم ڈسکس کریں، تو ہمیں ایک فیملی کی پراپرٹیز ہمیں پتہ چل جائے۔ تو اس لیے انہوں نے ایک پیریوڈک ٹیبل ڈسکور کیا، یعنی کہ ایلیمنٹس کو اس طرح ترتیب دیا کہ سیملر پراپرٹیز والے ایلیمنٹس ایک فیملی میں آ جائیں۔ تو اس کے لیے انہوں نے ایک پیریوڈک لا بنایا۔ تو پیریوڈک لا دو ہیں، ایک مینڈلیف کا اور ایک ماڈرن۔ مینڈلیف کا پیریوڈک لا یہ کہتا ہے کہ اگر ایلیمنٹ کی جو پراپرٹیز ہیں، پراپرٹیز آف دا ایلیمنٹس آر دا پیریوڈک فنکشن آف دیئر اٹامک میسز، جبکہ ماڈرن پیریوڈک لا یہ کہتا ہے کہ پراپرٹیز آف دا ایلیمنٹس آر دا پیریوڈک فنکشن آف دیئر اٹامک نمبرس۔ صرف فرق کیا ہے کہ مینڈلیف تک جو تھا وہ اٹامک میس کی ٹرم انٹروڈیوس ہوئی ہوئی تھی، تو اس نے ایلیمنٹس کو ان دا انکریزنگ آرڈر آف دیئر اٹامک میسز ارینج کیا، جبکہ جب ماڈرن پیریوڈک لا پیش کیا گیا تو اس وقت اٹامک میس آ چکا تھا، تو اٹامک میس کی بنیاد پر انہوں نے ایلیمنٹس کو ڈسکور کیا۔ اس کی بھی بہت سی میرٹس اور ڈی میرٹس ہیں، ہم وہ آگے انشاءاللہ ڈسکس کریں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس گروپس اور پیریڈز کیا ہوتے ہیں، تو ماڈرن پیریوڈک ٹیبل جو ہمارے پاس ہے مینڈلیف کے بعد، مینڈلیف نے گروپ اور پیریڈ کا کنسیپٹ دیا تھا کہ جو ہوریزونٹل روز ہے پیریوڈک ٹیبل میں ان کو پیریڈز کہتے ہیں، اور جو ورٹیکل کالمس ہیں ان کو ہم گروپس کہیں گے۔ اس کے بعد اٹامک نمبر اور میس نمبر، چیپٹر نمبر 1 میں آپ نے ڈسکس کیے تھے کہ اٹامک نمبر کسی بھی ایٹم کے نیوکلس میں موجود پروٹون کی تعداد ہے، اور جبکہ میس نمبر از اے سم آف پروٹون اینڈ نیوٹرون ان دا نیوکلس آف این ایٹم۔ ایک ایٹم کے نیوکلس میں پروٹون اور نیوٹرون کا مجموعہ جو ہے دیٹ از میس نمبر اور اٹامک میس۔ تو یہ ہمارے پاس جو ٹرمز تھی، اس کے علاوہ پیریڈز اور گروپس ہم نے ڈسکس کیے۔ یہ جسٹ بریف انٹروڈکشن تھا، ان سارے پیریوڈک لا، اٹامک جو پیریڈز ہیں، گروپس ہیں، ان کے بارے میں ہم ڈیٹیل کے ساتھ اس چیپٹر میں ڈسکس کریں گے۔ اب آ جاتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ابتدا ہے جو پیریوڈک ٹیبل میں ورک کیا گیا، تو ورک پیریوڈک ٹیبل میں بہت سے سائنٹسٹ نے کیا، لیکن جو سائنٹسٹ جو ہیں، جو کیمسٹ ہیں، جن کا ورک بڑا پرومیننٹ ہے، تو وہ ورک ہم نے یہاں پر ڈسکس کیا۔ آپ کی بک میں جسٹ 2 ہیں، تو ہم انہی کو ڈسکس کریں گے۔ تو پہلا ہے ڈوبرائنر، تو اس نے ٹرائیڈز پیش کیا، یعنی تین ایلیمنٹس کے اس نے گروپ بنائے۔ اس کے دور میں جو ناؤن ایلیمنٹس تھے ان کے تین ایلیمنٹس کے اس نے گروپ بنائے، اور اس نے یہ کہا کہ فرسٹ اور لاسٹ ایلیمنٹ کا آپ اٹامک میسز کا ایوریج لیں، تو جو آنسر آئے گا دیٹ ول بی دا آنسر آف دا اٹامک میس آف دا مڈل ایلیمنٹ۔ یہ کہہ جی دا اٹامک میس آف دا سینٹرل ایٹم واز اکول ٹو دا ایوریج آف دا ادر ٹو ایٹمس ان دا ٹرائیڈ۔ جیسے کہ ایک ٹرائیڈ لیا، کیلشیم، اسٹرونشیم اور بیریم، اگر ہم کیلشیم اور بیریم کے اٹامک میس کو ایڈ اپ کر کے 2 پہ ڈیوائڈ کریں، یعنی کہ ہمارے پاس اسٹرونشیم کا جو میس آ جائے گا دیٹ از اکول ٹو 40 پلس 137 ڈیوائڈیڈ بائی 137 ڈیوائڈیڈ بائی 2، تو یہ 88 پوائنٹ سم تھنگ آتا ہے، غالباً 5۔ تو یہ دیکھیں اسٹرونشیم کا اٹامک میس ہے۔ تو یہ لا آف ٹرائیڈز تھا۔ اس طریقہ کار سے، اس میتھڈ سے ٹرائیڈز کے ذریعے زیادہ ایلیمنٹس کو ارینج نہیں کیا جا سکا، اس وجہ سے اس کا جو ہمارے پاس میتھڈ ہے وہ اتنا زیادہ پذیرائی حاصل، فیمس نہیں ہو سکا۔ نیکسٹ ہمارے پاس نیو لینڈ آکٹیوز ہے۔ نیو لینڈ ایک برٹش کیمسٹ ہے، جبکہ ڈوبرائنر ایک جرمن کیمسٹ تھا۔ تو اس نے کیا کیا، 8 ایلیمنٹس کے گروپ بنائے ان اسینڈنگ آرڈر آف دی اٹامک میسز، اٹامک میس کے بڑھتے ہوئے 8 ایلیمنٹ کے گروپس بنائے، اور ان گروپس میں اس نے یہ کہا کہ ہر 8ویں ایلیمنٹ کی پراپرٹیز جو ہے وہ ریپیٹ کر رہی ہیں، آفٹر 8 ایلیمنٹ جو ہے پراپرٹیز جو ہیں وہ ریپیٹ کر رہی ہیں۔ تو اس نے اس کو میوزیکل نوٹس، یعنی موسیقی کی سروں کے ساتھ اس نے اس کو ارینج کیا، اور انہوں نے اس نے یہ کہا
के जो म्यूजिकल नोट्स हैं जिस तरह वो हैं सुरें होती हैं, उसी तरह इसने एट एलिमेंट के बाद उसने कहा कि प्रॉपर्टीज जो हैं एलिमेंट्स की वो क्या करती हैं, रिपीट होती हैं। तो इसकी स्टेटमेंट थी, देयर इज अ रिपीटेशन ऑफ केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी एट एलिमेंट इफ दे वर अरेंज्ड बाय इंक्रीजिंग देयर एटॉमिक मास। देयर वाज कर ले क्योंकि ये पास्ट में है, देयर वाज द रिपीटेशन ऑफ केमिकल प्रॉपर्टीज। तो केमिकल प्रॉपर्टीज में एक दोहराव था किसके बाद, हर आठवें एलिमेंट के बाद रेपिटेशन आ रही है केमिकल प्रॉपर्टीज में, अगर हम उन एलिमेंट्स को उनके एटॉमिक मैसेस को बढ़ते हुए अरेंज करें। तो ये था आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने डिस्कस किया कि चैप्टर नंबर 3 में पीरियोडिक टेबल पीरियोडिसिटी ऑफ प्रॉपर्टीज है। तो जिसमें हमने ये कुछ इंट्रोडक्शन डिस्कस किया कि व्हाट इज पीरियोडिक लॉ, व्हाट इज ग्रुप, व्हाट इज पीरियड्स, एटॉमिक नंबर, मैस नंबर क्या होते हैं, और हमने दो साइंटिस्ट की, दो केमिस्ट की काविशें, उनका रोल पड़ा है कि उन्होंने पीरियोडिक टेबल बनाने में क्या किरदार अदा किया है, जिसमें डोब्राइनर और न्यूलैंड है। तो डोब्राइनर ने ट्राइएड्स पेश किया जबकि न्यूलैंड ने ऑक्टेव्स पेश किया। थैंक यू वेरी मच जी, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।